بسم الله الرحمن الرحيم. لمعنى المعنى ما يقصد بشيء فهو إما مفعل اسم مكان بمعنى المقصد أو مصدر ميمي بمعنى المفعول أو مخفف معني اسم مفعول كمرمي. قافیہ کی عبارت اور متن کی تشریح چل رہی ہے، اس سے پہلے اب حضرات نے پڑھ لیا الکلمۃ لفظ وزع، الکلمہ کی وضاحت پڑھ لی، لفظ کی بھی وضاحت پڑھ لی اور وزع کی بھی وضاحت پڑھ لی. تو لہذا ان ساری وضاحتوں کے بعد اگلی وضاحت ہے لمعنن کی. اگلی وضاحت کس کی ہے؟ لمعنن کی. لمعنن یہ المعنی سے نکلا ہے، اور المعنی یہ مصدر ہے، قصد کرنا ارادہ کرنا اس کے معنی میں آتا ہے. المعنی عنا یعنی سے ہے، عنا یعنی مراد لینا، قصد کرنا، ارادہ کرنا، یہ جو ہے اس کا اپنا لغوی معنی ہے. تو معنی کا لغوی معنی کیا ہوا؟ قصد کرنا، ارادہ کرنا. اور اصطلاحی اعتبار سے معنی کا معنی ذکر کیا المعنی ما یقصد بشیئن، معنی وہ چیز ہے جس کا کسی دوسری چیز سے قصد کیا جاتا ہے، جو کسی دوسری چیز سے، جو کسی چیز سے مقصود ہوتا ہے اس چیز کو معنی بولتا ہے. ایک لفظ ہے اور ایک اس کا مفہوم ہے، ایک اس سے مقصود ہے. تو جو اس کا مقصود ہے، اس کا مفہوم ہے، اس چیز کو کیا بولتے ہیں؟ معنی. تو ما یقصد بشیئن، جو کسی چیز سے، جس چیز کا قصد کیا جاتا ہے، ما یقصد جس کا قصد کیا جاتا ہے، بشیئن کسی چیز سے. تو کسی چیز سے جو بات مقصود ہوتی ہے، جو مفہوم ہے، اس کو اصطلاحی اعتبار سے معنی کہتے ہیں. یہاں پر مصنف رحمت اللہ علیہ نے ما یقصد بلفظ نہیں فرمایا، بلکہ کیا فرمایا؟ ما یقصد بشیئن. تو چاہے وہ وضعی اعتبار سے ہو یا غیر وضعی اعتبار سے ہو، چاہے وہ لفظ ہو یا غیر لفظ ہو، لہذا ہر وہ چیز جس سے کچھ مطلب سمجھ میں آ جائے وہ وضع کے اعتبار سے کیا ہو جائے گا؟ جو اس کا معنی سمجھ میں آتا ہے، جو اس کا مفہوم سمجھ میں آتا ہے. تو کسی بھی چیز سے جو مفہوم سمجھ میں آ جائے، اس سمجھے ہوئے مفہوم کو معنی کہیں گے. اب وہ چاہے لفظوں سے سمجھ میں آ جائے، چاہے لفظوں کے علاوہ سے سمجھ میں آ جائے. جیسے آپ لوگوں نے دوالِ اربعہ پڑھے ہیں، تو دوالِ اربعہ کے اندر لکھے ہوئے کچھ نقوش آپ کسی کے سامنے رکھتے ہیں، یا آپ کو رستے میں چلتے ہوئے مختلف اشارات نظر آتے ہیں، یا پھر یہ ہے کہ کچھ مخصوص ہو وہ جگہ نظر آ جاتی ہے جو کسی دوسری چیز کے لیے بطور علامت کی ہوتی ہے، جیسے مینار ہو گئے مساجد کے لیے، محراب ہو گئے مسجد کے اندر قبلے کے تعین وغیرہ کے لیے. تو جب بھی یہ چیز ہم دیکھتے ہیں تو اس کی وجہ سے ہمیں ایک مفہوم اور ایک معنی سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہ قبلہ اس طرف ہے یا دائیں طرف جانا ہے، یا رکنا ہے، یا تیز چلنا ہے، یا آہستہ چلنا ہے. یہ جو مفاہیم ہوتے ہیں، یہ جو چیزیں سمجھ میں آ رہی ہوتی ہیں، یہ بھی معنی ہے. تو اس اعتبار سے ما یقصد بشیئن کیا ہو جائے گا؟ عام ہو جائے گا، چاہے وہ وزن ہو یا غیر وزن ہو، لفظن ہو یا غیر لفظن ہو. تو معنی یہ سب کو شامل ہے، معنی یہ سب کو شامل ہے. تو اس لغوی اعتبار سے معنی کا مطلب القصد و ارادہ کرنا، اور اصطلاحی اعتبار سے معنی کیا ہے؟ ما یقصد بشیئن، جو کسی چیز سے مفہوم اور مقصود ہے اس کو معنی کہتے ہیں، چاہے وہ چیز لفظ ہو یا غیر لفظ ہو، وزن ہو یا غیر وزن ہو، سب کو یہ شامل ہے. پتہ چلا؟ تو لغوی معنی کیا ہوا؟ قصد کرنا، ارادہ کرنا. اصطلاحی معنی ما یقصد بشیئن، یہ معنی اس چیز کو کہتے ہیں، اس معنی اور مطلوب کو کہتے ہیں جو کسی چیز سے مقصود ہے، جو کسی چیز سے مقصود ہے، چاہے وہ وضعی اعتبار سے مقصود ہو یا لفظی اعتبار سے مقصود ہو یا لفظ کے علاوہ کے اعتبار سے مقصود ہو. ہر اعتبار سے جو ایک چیز کو دیکھ کر آپ اس سے کچھ مفہوم سمجھ میں آتا ہے، اس سمجھے ہوئے مفہوم کو معنی کہتے ہیں.
جی یہ تو ہو جائے گا اس کا اصطلاحی معنی. آگے یہ جو لمعنن میں معنن کا لفظ ہے, اس معنن کا لفظ کا اگر ہم نحوی اعتبار سے جائزہ لیں, صرفی اعتبار سے جائزہ لیں, تو یہ کیا لفظ ہے, صیغہ اس کا کیا ہے؟ تو یہ جو معنن ہے اس کے بارے میں تین احتمال آگے ذکر کیے ہیں. پہلا احتمال اما مفعل, یا تو یہ اسم مکان ہوگا, ظرفی مکان ہوگا, مفعل کے معنی میں ہوگا, یہ مقصد کے معنی میں بن جائے گا, یا پھر مصدر میمی ہوگا, کیا ہوگا, مصدر ہوگا اور مصدر میمی ہوگا, یا پھر یہ حقیقت میں اسم مفعول کا صیغہ ہے اور یہ معنی ان کا مخفف ہوگا. معنی ان کا کیا ہوگا, ہوگا تو اسم مفعول, اور اسم مفعول کا صیغہ کیا آتا ہے, معنون ہوتا ہے, مفعول ان کی وزن پر اس میں تبدیل ہو کے معنی جو ہے وہ بن جاتا ہے, یا پھر اس کا مخفف ہوگا. اس بات کا پتہ چلا. تو معنن کے لفظ کے اندر تین احتمال ہیں, یا تو یہ کیا ہوگا, اسم ظرف ہوگا, ظرفی مکان ہوگا, مفعول کی وزن پر ہوگا, یا پھر یہ مصدر ہے, اور مصدر کی کون سی شکل ہے, مصدر میمی ہے. تیسری صورت یہ اسم مفعول کا صیغہ ہو اور اسم مفعول معنی ان سے یہ مخفف ہو. اب ان تینوں پر اعتراض ہے, ان تینوں پر کیا ہے, اعتراض ہے. پہلے صورت کو لے لیں, اگر یہ مفعول کے معنی میں ہو, مفعول کا مطلب کیا ہے کہ یہ اسم مکان ہو, ظرف مکان ہو, تو پھر اس عبارت کا مطلب یوں ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا کہ الکلمۃ لفظ, کلمہ ایسا لفظ ہے, وضع لمعنن, معنن کو ہم کس معنی میں لے رہے ہیں, مکان القصد کے معنی میں لے رہے ہیں نا. جب ہم اس کو اسم ظرف کے معنی میں لیں گے تو پھر مقصد کے معنی میں ہو جائے گا, قصد یقصد مقصد مفعول کے بدل پر ہو جائے گا, اور پھر اس کا مطلب کیا ہو جائے گا, جائے قصد, مکان قصد, قصد کرنے کا ارادہ, قصد کرنے کا مکان اور ارادہ کرنے کے لیے مکان. تو اس صورت کے اندر اس عبارت کا معنی پھر کیا ہو جائے گا, الکلمۃ لفظ, کلمہ ایسا لفظ ہے جس کو وضع کیا گیا ہو ارادہ کرنے کی جگہ کے لیے, قصد کرنے کی جگہ کے لیے, مکان قصد کے لیے, اور یہ بات ٹھیک اور درست نہیں ہے. اس لیے کہ کلمہ کی دلالت کس کے لیے ہے, کلمہ کو جو وضع کیا گیا ہے وہ ایک مفہوم کے لیے, ایک مقصود کے لیے وضع کیا گیا ہے, جو مفعول کا مطلب بنتا ہے, جس کا مطلب بنتا ہے. اگر معنی جو ہے وہ معنی کے معنی میں ہو تو پھر جا کر یہ مطلب درست ہے, وگرنہ یہ مطلب درست نہیں ہوگا. تو جو مقصود ہے یہاں پر وہ یہ ہے کہ کلمہ ایسا لفظ ہے جس کو وضع کیا گیا ہو ایک مقصود کے لیے, ایک مفہوم کے لیے, اور جب ہم اس کو ظرف کے معنی میں لیں گے تو پھر اس کا معنی کیا بن جائے گا, کلمہ ایسا لفظ ہے جس کو وضع کیا گیا ہو قصد کرنے کی جگہ کے لیے. تو جگہ کے لیے تو اس کی وضع نہیں ہے, بلکہ کس کے لیے وضع ہے, ایک مفہوم کے لیے, ایک مقصود کے لیے. پہلے صورت سمجھ آ گئی, اور اس پر اعتراض کی بھی سمجھ آ گئی. پہلے صورت یہ ہے کہ یہ معنن مفعل کے وزن پر ہو, اسم مفعول ہو, پھر یہ مفعل ضرب یضرب سے مفعل کا وزن بن جائے گا. تو پھر اس صورت کے اندر جب یہ قصد والے معنی میں لیں گے تو یہ مقصد کے معنی میں ہو جائے گا, جب مقصد کے معنی میں لیں گے تو پھر اس عبارت کا مطلب درست نہیں بنتا. کیوں درست نہیں بنتا, اس لیے کہ مطلب یہ ہو جائے گا کہ کلمہ ایسا لفظ ہے جس کو وضع کیا گیا ہو مکان قصد کے لیے, اس کے لیے مکان قصد کے لیے, قصد کرنے کی جگہ کے لیے, ارادہ کرنے کی جگہ کے لیے, جبکہ لفظ کی وضع وہ مکان قصد کے لیے نہیں ہے, بلکہ کس کے لیے ہے, وہ اس مقصود کے لیے ہے جو اس لفظ سے سمجھ میں آ رہا ہے, اس معنی کے لیے ہے, اس مفہوم کے لیے ہے جو وہاں پر سمجھا جاتا ہے. اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ جگہ پر دلالت کرے. اس وجہ سے پہلا معنی لینا درست ہوا, بولو, نہیں ہوا. ایک تو یہ ہو جائے گا اعتراض. جی تو اگر پہلا معنی مراد لیتے ہیں کہ جی معنن یہ مفعل کے وزن پر جو ہے یہ ہے, اور یہ اسم ظرف ہے مقصد کے معنی میں ہو جائے گا, تو پھر اس کا معنی درست نہیں ہوتا. دوسری صورت یہ ہے کہ مصدر ہو, مصدر میمی ہو, مصدر میمی ہو یا غیر میمی ہو, اس کا معنی ایک ہی ہوتا ہے. مصدر میمی ہو یا غیر میمی ہو, اس کا معنی ایک ہی ہوتا ہے. تو اس صورت کے اندر اس عبارت کا مطلب یوں بن جائے گا کہ اگر ہم یوں کہیں الکلمۃ لفظ, کی کلمہ ایسا لفظ ہے جس کو وضع کیا گیا ہو قصد کرنے کے لیے,
مانن جب ہو ہم کیا بنائے اس کو مصدر بنائے تو مصدر کا معنی کیا ہو جائے گا القصد قصد کرنا تو پھر اس عبارت کا مطلب یوں ہو جائے گا کہ لفظ الکلمہ کلمہ ایسا لفظ ہے جس کو وضع کیا گیا ہو قصد کرنے کے لیے ارادہ کرنے کے لیے تو ظاہر ہے لفظ کی وضع تو ارادہ کرنے کے لیے نہیں ہے قصد کرنے کے لیے نہیں ہے بلکہ جو مقصود اور مفہوم ہے اس پر دلالت کرنے کے لیے تو پہلے دو صورتیں پڑھ لیں کہ جی اگر ہم ضرب کے معنی میں لیں پھر بھی معنی درست نہیں اگر ہم مصدر کے معنی میں لیں پھر بھی اس کا مطلب درست نہیں بنتا تو مطلب یہ دونوں صورتیں لینا جائز نہیں ہے اس کا جواب یہ دیتے ہیں کہ جی یہاں پر بھی ہے عبارت ہے کہ فَهُوَ اِمَّا مَفْعِلٌ يَا مَفْعَلٌ بِمَعْنَى الْمَقْصِدِ یہ تو مفعل کے وزن پر ہوگا عنا یعنی سے بھی مفعل کا وزن آئے گا اور قصد یقصدو سے بھی مفعل کا وزن آئے گا ضرب یضربو سے اسم ضرب کا صیغہ کس کے وزن پر آتا ہے مفعل کے وزن پر تو یا تو یہ مقصد کے معنی میں ہوگا او مصدر میمیون یا پھر یہ مصدر میمی ہوگا آگے دونوں کا ایک ساتھ جواب دیا بمعن المفعول کس کا جواب دیا ہے دونوں اعتراضوں کا بمعن المفعول کہ یہ مفعول کے معنی میں ہے کس کے معنی میں ہے مفعول کے معنی میں اور جب یہ مفعول کے معنی میں ہو تو اس صورت کے اندر اس کا معنی درست ہو جائے گا کہ کلمہ ایسا لفظ ہے جس کو وضع کیا گیا ہو مقصود کے لیے مفہوم کے لیے سمجھے ہوئے معنی کے لیے سمجھے ہوئی چیز کے لیے ٹھیک ہے تو یہ اعتراض بھی آ گیا اور اس کا جواب بھی آ گیا اعتراض ہوا کہ جی اگر ہم مصدر کے معنی میں لیں تو یہ ٹھیک ہو نہیں ہے مصدر ضرب کے معنی میں لیں یہ بھی ٹھیک ہو نہیں ہے تو جواب کیا دیا یہ بے شک لفظی طور پر ضرب اور مصدر کے جو ہے اس کے لیے استعمال ہو رہے ہیں لیکن معنی اس کا ضرب والا اور مصدر والا نہیں ہے بلکہ معنی کون سا ہے وہ اسم مفعول والا ہے اور جب اسم مفعول والا معنی لیں گے تو اس کا معنی یوں بن جائے گا کہ کلمہ ایسا لفظ ہے جس کو وضع کیا گیا ہو ایک مفہوم کے لیے ایک مقصود کے لیے تو پھر صورت کے اندر اس کا معنی درست ہو جائے گا کوئی اعتراض والی صورت نہیں ہے دو باتوں کی سمجھ آ گئی اب تیسری صورت یہ اسم مفعول ہی ہے یہ کیا ہے اسم مفعول ہے لیکن یہ معنی سے معنی ہے تو یہ معنی سے مخفف ہوا تو آپ جواب کیا دیں گے کہ جی یہ عنا یعنی سے ہے مجرد سے ہے اور ثلاثی مجرد سے مفعول کا جو وزن آتا ہے وہ تو مفعول کے وزن پر آتا ہے عنا یعنی ہے ضرب یضرب سے تو ضرب یضرب کا اسم مفعول کی گردان پڑے مضروب ہے تو پھر تو یہ کیا ہونا چاہیے معنی ہونا چاہیے چلو تھوڑی تبدیلی ہو جائے گی تو معنی ہو جائے گا تھوڑی تبدیلی ہو جائے گی تو کیا ہونا چاہیے معنی ہونا چاہیے تو معنی کے لفظ کو معنی یا معنی کے ساتھ تو کوئی مناسبت ہی نہیں ہے معنی کے لفظ کو معنی یا معنی کے لفظ کے ساتھ کوئی جوڑ ہی نہیں ہے تو جب یہ اس وزن پر ہے نہیں تو ثلاثی مجرد کا تو ایک مخصوص وزن ہے جو مفعول کا وزن ہے اور معنی کے لفظ کو اس لفظ کے اس وزن کے ساتھ کوئی مناسبت نہیں ہے تو پھر اس کو ہم کیسے مان لیں معنی کو جی یہ معنی کے معنی میں ہے اور اس کا مخفف ہے اور یہ مفعول کے وزن پر ہے اس کا معنی تو درست بنتا ہے صورت میں اس لیے کہ ہم نے پہلی دو صورتوں کو بھی کس معنی میں لیا مفعول کے معنی میں لے کر اس کے معنی کو درست کیا تو جب یہ بذات خود آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ مفعول ہے تو پھر اسم مفعول ہے تو پھر تو معنی درست ہے لیکن اعتراض کیا ہے اعتراض یہ ہے کہ جی اس لفظ کو وزن کے ساتھ جو ثلاثی مجرد کا وزن ہے اس وزن کے ساتھ اس کو کوئی جوڑ نہیں ہے یہ اس کا وزن ہے نہیں ثلاثی مجرد سے مفعول کا وزن نہیں ہے جی پتہ چلا تو اس کا جواب دیا کہ جی یہ اس کا مخفف ہے اس کا کیا ہے مخفف ہے وہ کیسے وہ اس طرح سے کہ جی دیکھیں آپ لوگ اس کی تخفیف کر چکے ہو جیسے مرمی ان کی تخفیف ہے پچھلے سال یہ اولا والے سال بھی ثانیہ والے سال بھی کہ جی یہ معنی مرمی ان کی طرح ہے معنی ان کس کی طرح ہے مرمی ان کی طرح اصل میں تھا معنون میم عین نون آگے واؤ اور پھر یا معنون
تو یہ ایک قاعدہ اب لوگ پڑھ چکے ہو، جب واو اور یا ایک ساتھ جمع ہو جائے اور ان میں پہلا حرف ساکن ہو تو واو کو یا کر دیتے ہیں، اور یا کا یا میں سیدن والا قانون بڑا معروف قانون ہے اور قاعدہ ہے، اس قاعدے کے مطابق واو کو یا سے بدل کر یا کا آگے یا میں ادغام کر دیں گے تو یہ کیا بن جائے گا؟ معنیون ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ معنیون. معنیون میں پھر یہ تبدیلی ہوئی کہ جی آخر میں یا ہے، اس کے اوپر شک بھی ہے، ثقل بھی ہے، اور اس سے پہلے بھی ضمہ آ رہا ہے، اتنے سارے ثقل کلمہ میں یہ برداشت سے باہر ہے، تھوڑی سی تخفیف کر لیں گے. کیا کر لیں گے؟ کہ جی یا کی مناسبت سے ماقبل کے ضمہ کو کسرہ سے بدل دیں گے تو یہ معنیون ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ یہ جو عام معروف تعلیل ہے نا معنیون کی، کہ جی اصل میں معنیون تھا، سیدن والا قاعدہ جاری ہوا، اس قاعدے کی وجہ سے معنیون ہوا، پھر بہت سارا ثقل جمع ہو گیا کہ یا بھی ہے اور وہ مشدد بھی ہے، پھر وہ کلمہ کے آخر میں بھی ہے، پھر اس سے پہلے ضمہ بھی ہے، تو اس ثقل میں تھوڑی سی کمی کے لیے ایسے کر لیں گے کہ ما قبل کے ضمہ کو کسرہ سے بدل لیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ معنیون ہو جائے گا. یہاں تک عام معروف کے مطابق، معمول کے مطابق جو تعلیل ہے وہ یہ. اس کو اٹھاؤ، سویا ہوئے ہو، منہ کیوں چھپایا ہوا؟ خیر ہے، تو غیر محرم آ گیا کلاس میں ہیں جی. تو یہ بات سمجھ آ گئی. اب آگے کیا ہوا؟ آگے کیا ہوا ہے؟ جو یہاں تک ہوا اس کی سمجھ آ گئی؟ ہاں جی. آگے یہ ہوا کہ جی جہاں پھنس جاتے وہاں دو ہی طریقے ہوتے ہیں، کیا؟ خلاف قیاس اور شاذ، دو طریقے ہیں اہل صرف اور نحو کے پاس. جہاں پھنس گئے تو وہاں کہہ دیا کہ جی خلاف قیاس اور شاذ. تو خلاف قیاس ایسے کر لیا کہ یہ جو دو یا ہیں معنیون میں، ایک یا کو حذف کر لیا، ایک یا کو کیا کر لیا؟ حذف کر لیا، اور اس سے پہلے جو کسرہ تھا اس کو فتحہ سے بدل لیا. کیا ہو گیا؟ آخر سے کیا کو خلاف قیاس ہو حذف کر لیا، اور جو یا سے پہلے والا کسرہ ہے اس کو فتحہ سے بدل دیا، اور فتحہ سے بدل کر پھر وہ یا متحرک ما قبل مفتو ہو گیا، یا متحرک ما قبل مفتو بن جائے گا، اس کو الف سے بدل لیں گے، اور پھر الف کا اور تنوین کا آپس میں اجتماعی ساکنین ہو جائیں گے، اور جب دو ساکن ایک ساتھ جمع ہو جائے اور ان میں سے پہلا حرف مدہ ہو تو پھر کیا کرتے ہیں؟ حرف مدہ کو گرا دیتے ہیں. یہ پھر قاعدہ کے مطابق ہے. تو گویا کہ دو تبدیلی جو ہے وہ خلاف قیاس ہے. ایک یہ تبدیلی کہ آخر سے یا کو حذف کر لیا، دوسری تبدیلی کہ جو یا سے پہلا کسرہ ہے اس کسرے کو فتحہ سے بدل دیا. یہ درمیان میں یہ جو تبدیلی ہے یہ خلاف قیاس ہے، باقی سارا معاملہ قیاس اور قاعدے کے تحت ہے کہ جب ہم یا کو جو ہے حذف کر لیں گے اور کسرہ کو فتحہ سے بدل لیں گے تو ظاہر ہے پھر یہ ہو جائے گا کہ یا متحرک ہے اور ما قبل حرف مفتوح ہے. یا گرائیں گے، یا کے اوپر جو تنوین ہے اس کو تو نہیں گراتے نا، وہ حرکت کو بھی نہیں گراتے، تو وہ اپنی جگہ پر برقرار ہے، اس وجہ سے یا متحرک ما قبل مفتو ہو جائے گا، پھر اس کو الف سے بدل دیں گے، اور پھر دو اجتماع ساکن جو ہے دو ساکن ایک ساتھ جمع ہو جائیں گے، ایک الف ہو جائے گا جو ابھی یا سے بنا، دوسرا وہ تنوین ہے. دوسرا کیا ہے؟ دوسرا ساکن وہ تنوین ہے جو یا پر پہلے سے موجود تھا نون ساکن کی شکل میں، تنوین کی شکل میں، دو زبر کی شکل میں، لہذا وہ اب ایک مستقل ساکن ہے نون ساکن. تو ایک الف ساکن ہو گیا، دوسرا نون ساکن ہو گیا، اور الف ساکن چونکہ مدہ ہے اور یہ قاعدہ ہے دو ساکن ایک ساتھ جمع ہو جائے اور ان میں پہلا حرف مدہ ہو تو اس کو گرا دیتے ہیں. اس قاعدے کے مطابق جب الف کو گرا دیا تو وہ جو یا والی تنوین ہے اس تنوین کو اب آگے منتقل کر کے نون پہ لے جائیں گے، اس نون تنوین کو منتقل کر کے کہاں لے جائیں گے؟ تو یہ معنن ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ معنن. تو یہ اس طرح ہے.
تو یہ تین معنی لیے جا سکتے تھے تینوں پر اعتراض کا. پہلا یہ معنی تھا کہ جی یہ مفعل مقصد کے معنی میں ہو, اس کا معنی غلط بنتا کہ جی کلمہ ایسا لفظ ہے جس کو وضع کیا گیا ہو مکان قصد کے لیے, جبکہ مکان قصد کے لیے کلمہ کو تو وضع ہی نہیں کیا جاتا بلکہ وہ اس سے جو مقصود ہے اس کے لیے اس کو وضع کیا جاتا ہے. دوسرا معنی الکلمہ لفظ وضع لمعنن میں, جب ہم اس کو القصد کے معنی میں لے لیں معنی مصدری میں, پھر معنی یوں ہو جائے گا کہ جی لفظ وہ کلمہ ہے جس کو وضع کیا گیا ہو قصد کرنے کے لیے, یہ بھی معنی غلط ہو جائے گا. تو لہٰذا اس کا تو آپ لوگوں نے حل پڑھ لیا کہ یہ مقصود کے معنی میں ہے, مفعول کے معنی میں ہے, اور پھر یہ اس کا مطلب ٹھیک ہے. تیسری صورت یہ پڑھ لی کہ جی یہ ہے اسم مفعول, یہ مرمیون کا مخفف ہے. پھر اس پر اعتراض یہ تھا کہ جی مرمیون کا اور معنیون کا اور معنی کا تو آپس میں کوئی جوڑ نہیں ہے, اس طرح تو کوئی وزن نہیں ہے اسم مفعول کا جو ثلاثی مجرد سے آتا ہو. اس کا آپ لوگوں نے جواب دیا کہ جی یہ اصل میں معنن اصل میں معنویون تھا, پھر معنویون ہوا, پھر معنیون ہوا, پھر یا کو خلاف قیاس گرا دیا, پھر ماقبل کے کسرہ کو فتحہ سے خلاف قیاس بدل دیا, اور پھر جو ہے وہ قالہ والے قانون کے مطابق یا کو الف سے بدل دیا, پھر التقاء ساکنین کی وجہ سے الف کو گرا دیا, اور پھر جو تنوین ہے اس کو یا سے منتقل کر کے آگے جب نون پہ لے گئے تو یہ معنیون سے اس طرح کیا بن جائے گا معنن بن جائے گا. تو لہذا اور معنن جو ہے وہ اسم مفعول بن گیا, معنن کیا ہے اسم مفعول ہے, اس وجہ سے اس کا معنی درست ہے, اس کے معنی میں کسی طرح کی تبدیلی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. دیکھ لو ترجمہ یہاں تک. لمعنن المعنی ما یقصد بشیء, معنی وہ چیز ہے جو کسی وہ چھ ہے جو کسی دوسری چیز سے مقصود ہو. فہو اما مفعل, یا تو یہ مفعل کے وزن پر اسم مکان ہے, بمان المقصدی مقصد کے معنی میں, اور مصدر المیمی, یا پھر یہ مصدری میمی ہے, بمان المفعولی مفعول کے معنی میں, اور مخفف معنی, یا پھر یہ معنی کا مخفف ہے اسم مفعول جیسے مرمی ہے.